وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الحمد لله دل بہت مطمئن اور بہت خوش ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب بچوں کو قبول فرمائے, انتظامیہ کو قبول فرمائے, قاری حضرات کو قبول فرمائے, ناظمین کو قبول فرمائے, سب محنت کرنے والوں کی محنت کو اللہ اپنی شان کے مطابق اجر اور بدلہ عطا فرمائے. حمزہ بھائی نے فرمایا کہ ڈیڑھ مہینے کی محنت ہے. ڈیڑھ مہینے کی محنت تو فقط یہ اس پروگرام کی کہہ لیجئے, لیکن یہ محنت تو غار حرا سے شروع ہوئی جب پہلی وحی کا نزول ہوا, اقرا بسم ربک الذی خلق. یہ محنت وہاں سے شروع ہوئی. نبی علیہ السلام نے قرآن مجید پھر صحابہ کرام کو سکھایا, پھر آگے سلسلہ چلتے چلتے الحمدللہ ہم تک پہنچا. میں نے چند دن پہلے بھی ایک جگہ ایک بیان میں ایک بات بتائی تھی, وہ آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. بہت مختصر بات کروں گا, زیادہ لمبی نہیں انشاءاللہ. میں کسی ملک میں ایک گھر میں تھا, اس گھر میں بڑا سکون تھا, مجھے محسوس ہوا. میں نے ان کو کہا کہ بڑا سکون ہے آپ کے گھر میں. کہنے لگے ہاں پہلے بھی کسی نے کہا تھا, اور پھر وجہ بتائی. کہنے لگے کہ ہم گھر کے 8 افراد ہیں اور روزانہ ایک قرآن مجید مکمل کرتے ہیں. سب نے, بچہ بوڑھا عورت مرد جوان, سب مل جل کے تقسیم کیا ہوا ہے. روز ایک نہ ہو سکے, بعض مصروفیت ہوتی ہے, کوئی ایسی ضرورت آ جاتی ہے, نہیں پڑھ سکتے پورا, تو دو دن میں پورا کر لیتے ہیں. تو جس گھر میں قرآن مجید اتنے شوق سے پڑھا جائے, گھر کا ہر فرد قرآن پڑھنے میں حصہ لے, تو وہاں رحمتیں اور برکتیں کیوں نہیں آئیں گی. ایک ایسا ملک جہاں بے دینی اور بے حیائی بہت زیادہ ہے, وہاں ان کے گھر کے اندر دین کا ماحول, پاکیزگی اور سکون ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو قرآن مجید سے سچی اور پکی نسبت عطا فرمائے, قرآن مجید پڑھنے کا شوق عطا فرمائے, قرآن مجید کے ساتھ ایسا تعلق عطا فرمائے جو ختم نہ ہونے والا ہو. ایک مثال دے کے بس بات پوری کر رہا ہوں. ایک گتا کہیں گھر میں رکھا ہوا تھا, تو اس کو کسی نے اٹھایا اور قرآن مجید کی جلد بنا دیا. اب مجھے یہ بتائیے, آپ بچے قرآن پڑھنے والے ہیں, اس قرآن مجید کی جو جلد بن گئی وہ گتا, کیا اس کو بے وضو ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ نہیں. تھوڑی دیر پہلے جب جلد نہیں بنایا گیا تھا, کہیں رکھا ہوا تھا, تو اس وقت بے وضو ہاتھ لگا سکتے تھے یا نہیں لگا سکتے تھے؟ اس وقت اس گتے کی کوئی اتنی اہمیت اور عظمت اور تقدس تو نہیں تھا نا. اس کو یہ عظمت اور تقدس کہاں سے ملا؟ قرآن مجید کے ساتھ نسبت مضبوط کرنے سے ملا. ایک گتا جو 2-5 روپے کا 10 روپے کا گتا تھا, کوئی اس کی حیثیت اور قیمت نہیں تھی. قرآن مجید کے ساتھ اس نے اپنے تعلق کو مضبوط کر لیا, جوڑ لیا, اتنی عظمت بڑھ گئی کہ اب بغیر وضو کے اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. اس پہ لکھا تو کچھ نہیں ہے, الفاظ تو اندر ہیں. تو جب ایک معمولی گتے کی اتنی عظمت بڑھ سکتی ہے, تو بھئی میری اور آپ کی, انسان جو اللہ کے قرآن کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کر لے, اس کی کتنی شان بڑھ جائے گی, کتنی عظمت بڑھ جائے گی. ماشاءاللہ آپ سب کی ہمت کو داد ہے, صبح سے بیٹھے ہوئے ہیں, ادب سے بیٹھے ہوئے ہیں اور طریقے سے بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ آپ سب کا بیٹھنا بھی قبول فرمائے. میری بات مکمل ہو گئی, اور الحمدللہ ہماری انتظامیہ نے, خاص طور سے حمزہ بھائی نے اور مزید 3 حضرات نے ایک پالیسی بک لکھی ہے, تو اس کے اوپر میں ان لوگوں کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں. اور نقد انعامات کا انہوں نے چونکہ خود ہی کہا بعد میں دینے ہیں, تو وہ بھی بعد میں ہی پھر ملیں گے. جب سب کو ملیں گے تو ان کو بھی ملیں گے, بعد میں ہی ملیں گے. تو اللہ تعالیٰ اس کو مزید, جو اس میں کمی رہ گئی ہے 5-10% کی, اس کو مکمل جلد سے جلد کرنے کی توفیق عطا فرمائے, تاکہ پھر یہ ہم مزید اداروں کو بھی دے سکیں. اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے. اب توبہ کے کلمات اور دعا, ہم سب توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے, ہمارے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے.
الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ، جو بیت ہونا چاہے وہ بیت کی نیت بھی کر سکتا ہے. ساتھ ساتھ پڑھ لیجئے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدًا عبده ورسوله، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه، برحمتك یا ارحم الراحمین. اب انشاءاللہ ہم دعا مانگیں گے. فلسطین کے بچوں کے لیے بھی دعائیں مانگنی. آپ کو پتہ ہے ہزاروں کی تعداد میں وہاں پہ بچے شہید ہو چکے ہیں. وہاں بھی ایسے اسکول تھے، کالج اور مدرسے، بہت سارے بم کے آگے نیچے ختم ہو گئے، سب ملبہ بن گئے. تو ان کے لیے بھی دعا کرنی ہے اور اپنے ادارے کے لیے بھی دعا کرنی ہے. آپ بچوں نے دعائیں کی، اللہ نے بنا دیا، پہلے تو نہیں تھا نا اتنا بنا ہوا، اب ماشاءاللہ اللہ نے بنا دیا. اب آپ نے دعا کرنی ہے، اوپر لگانا ہے ہم نے سولر سسٹم انشاءاللہ تعالیٰ 40 کلو واٹ کا، آپ اس کے لیے دعا کریں گے، اللہ وہ بھی لگوا دیں گے. بچوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، آپ نے دعائیں کی، اللہ نے سارے کام کرا دیے. چلیں اب دعا کرتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم. ربنا ولمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اللہ ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، اللہ ظاہر میں بندے، حقیقت میں نہایت ہی گندے ہیں. یا اللہ ہمارے دلوں کی گندگیوں کو دور فرما، ہمارے سینوں کو اپنے نور سے منور فرما، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما، رب کریم سینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما، رب کریم اپنی رحمتوں کی پشت پناہی نصیب فرما، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخنوں تک نیکی تقوی عطا فرما. اللہ ان تمام بچوں کو قبول فرما. اللہ ہم سب کو حافظ قرآن بنا، محافظ قرآن بنا، داعی قرآن بنا، ناشر قرآن بنا، حامل قرآن بنا. یا اللہ ہم سب کو قاری قرآن بنا. یا اللہ ہم سب کو عاشق قرآن بنا. قرآن مجید سے سچی نسبت عطا فرما. یا اللہ اس مسابقے میں جتنے بچوں نے حصہ لیا سب کو قبول فرما. یا اللہ سب کو قبول فرما. یا اللہ ہم سب کو قرآن سے سچا تعلق عطا فرما. قیامت کے دن قرآن مجید کو ہمارے حق میں شفاعت کرنے والا بنا. یا اللہ ہمیں اپنے والدین کی کہنا مان کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب کو اپنی حفاظت میں لے لیجئے. یا اللہ پوری امت کو اپنی حفاظت میں لے لیجئے. یا اللہ بیت المقدس کی حفاظت فرما، مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما. یا اللہ فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. ہزاروں مسلمان بچے، عورتیں، مرد، بوڑھے شہید ہو چکے. اللہ ان تمام شہداء کو شہدائے بدر اور شہدائے احد والا مقام عطا فرما. یا اللہ جو وہاں اس وقت مجبور ہیں، بے گھر ہو چکے، اللہ ان کی حفاظت فرما، ان کو پناہ عطا فرما. یا اللہ یہودی اور جو دوسرے لوگ مل کر مسلمانوں کے اوپر بمباری کر رہے ہیں، اللہ ان کو ہدایت عطا فرما. اگر ہدایت نہیں تو ان کو قوم عاد اور قوم ثمود کی طرح تباہ و برباد فرما. یا اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما. یا الہ العالمین ہم میں اور ہمارے گھروں میں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما، جو پریشان ہیں پریشانیوں کو دور فرما. رب کریم ہم سب کو رزق حلال، آسان، فراخ اور بابرکت عطا فرما، حرام اور مشتبہ سے محفوظ فرما. یا اللہ ان بچوں کے گھروں میں برکتیں عطا فرما، جہاں جہاں یہ رہتے ہیں پورے گھروں میں برکت عطا فرما، خصوصی فضل کا معاملہ فرما. ان کے والدین کو، دادا دادی کو، نانا نانی کو قبول فرما. یا الہ العالمین جو ہم نے مانگا عطا فرما، جو مانگنا چاہیے تھا نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما. یا اللہ اپنی شان کے مطابق عطا فرما. یا اللہ جب ہماری موت کا وقت آئے ہماری زبانوں سے کلمہ جاری فرما دینا. یا اللہ ہمارے ادارے الکہف ایجوکیشنل فاؤنڈیشن کو قبول فرما. یا اللہ ہم پر رحمت کا معاملہ فرما، تمام ضروریات کو غیب کے خزانوں سے پورا فرما. جو ہمارے معاونین ہیں رب کریم انہیں اپنے مقربین میں شامل فرما.
یا الہ العالمین، ہمارے شیخ حضرت پیر حافظ الفقار احمد نقشبندی دامت برکات العالیہ، یا اللہ ان کی زندگی میں مزید برکتیں عطا فرما، حضرت کو صحت عافیت کے ساتھ سلامت فر رکھیے، یا الہ العالمین مہد الفقیر کو بھی قبول فرما، یا اللہ ہمارے اکابرین کی حفاظت فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، الکحف کے جتنے شعبے ملک میں جہاں بھی کام کر رہے ہیں، یا اللہ آن لائن، آن سائٹ، بنین، بنات، تعلیم کے اور رفاہی، اللہ سب کو قبول فرما، سب کے لیے آسانیوں کے فیصلے فرما، یا اللہ بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا اور جو کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ پائے، اور وہ لوگ جن کا حق ہے کہ ہم ان کے لیے دعائیں کرتے رہا کریں، یا اللہ سب کے لیے خیر کے فیصلے فرما، اس مسابقے میں شرکت کرنے والوں کو، بیٹھنے والوں کو، سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو قبول فرما، تمام حاضرین کو قبول فرما، یا اللہ ہم نے کچھ برانچز میں سولر سسٹم لگانے ہیں، یا ہیڈ آفس میں بھی لگنا ہے، اللہ تمام برانچز میں جو جو ضروریات ہیں سولر کی ہیں یا جو بھی اپنی غیب کے خزانوں سے پوری فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین، آمین آمین یا رب العالمین، آمین ورحمتک یا